جو یہاں سے باہر جاتا ہے محنت کش ہے، محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، اور میرا ان سے زیادہ، باقی پاکستانیوں سے زیادہ میرا ان سے انٹریکشن ہے، میرا ان سے رابطہ زیادہ رہا ہے ماضی میں، تو میں ان کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ یہ اپنے فیملیز کو چھوڑ کے جاتے ہیں. کئی دفعہ سال میں ایک یا دو دفعہ اپنے بچوں کو اور اپنی بیویوں کو ملتے ہیں، ماں باپ کو ملتے ہیں. کئی دفعہ ایسی ایسی بھی کئیوں کی نوکری ہیں جو کہ سال میں ایک دفعہ آتے ہیں صرف عید کے اوپر، وہ بھی ایک عید پہ ان کو موقع ملتا ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کا، بچوں سے ملنے کا. تو جو بھی اتنی محنت کرتا ہے، پہلے تو اپنے گھر کو چلانے کے لیے، یہ اللہ کے بڑے قریب ہوتے ہیں لوگ. اور پھر جو وہاں سے کمائی کر کے جب وہ پیسے بھیجتے ہیں پاکستان، تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ ان کے پیسے کے اوپر آج پاکستان چل رہا ہے. یہ جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں ہمارے مزدور جو باہر کام کرتے ہیں اور جن مشکل حالات میں کرتے ہیں، میں یہ بھی آپ کو کہوں کہ کئی دفعہ بڑی چھ چھ آٹھ آٹھ مزدور ایک کمرے میں، نیند بھی پوری نہیں ان کی ہوتی، دو دو نوکریاں کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے پیسہ بنانا ہے. اور پھر ایئرپورٹ پہ ان کے کئی دفعہ مشکلات آتی ہیں. تو ان کی اس ملک کو خاص کر، میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ ہمیں ان کی بڑی قدر کرنی چاہیے، اور وہ قدر ہم نہیں کرتے. ہماری ایمبسیز جو تھیں باہر، وہ اس طرح ان بیچارے مزدوروں کو جب مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، ہماری ایمبسیز اس طرح ان کا دھیان نہیں رکھتی تھی. تو جب سے ہماری حکومت آئی ہے، ہم نے پہلے تو میں نے اپنے سارے ایمبیسڈرز کو، فورن آفس کو، سب کو کہا ہے کہ ساری ہماری ایمبسیز خاص توجہ دیں اپنے یہ جو محنت کش ہمارے لوگ باہر کام کر رہے ہیں.